पाकिस्तान और दुनिया भर से देखने वाले दोस्तों को बहुत ज़्यादा प्यार, बहुत ज़्यादा सलाम। भाई पाकिस्तानियों के लिए बहुत बड़ी गुड न्यूज़ है अभी अभी की कि रोमानिया के वर्क परमिट जो हैं वो पाकिस्तानियों को दोबारा से मिलने स्टार्ट हो चुके हैं। और पाकिस्तानियों के लिए सबसे बड़ी अपॉर्चुनिटी है कि भाई इस वक्त आप रोमानिया का वर्क परमिट अप्लाई करके रोमानिया में जाके जॉब कर सकते हैं, वहाँ पर सेटल हो सकते हैं, वहाँ पर बिज़नेस कर सकते हैं। और इस वक्त की जो सबसे बड़ी जो अपडेट आ रही है वो ये है कि नेपाली और पाकिस्तानी दो कौमें हैं जो इस वक्त रोमानिया के अंदर जाकर जॉब्स कर रहे हैं। और अभी हाल ही में अभी कल की बात है कि मेरे साथ रोमानिया के कुछ लोग काम करते हैं जिनसे मैंने मुकम्मल अपडेट ली है जो आप दोस्तों के साथ शेयर करने जा रहा हूँ। इस वीडियो को अपने तमाम दोस्तों के साथ ज़रूर शेयर करें जितने भी दोस्त रोमानिया का वर्क परमिट अप्लाई करना चाह रहे हैं, बाहर जाना चाह रहे हैं, जिनमें बहुत से अदारे भी हैं जो पाकिस्तानियों को बाहर भेज रहे हैं रोमानिया के अंदर वर्क परमिट के ऊपर। लेकिन बात आ जाती है कि भाई आपने पाकिस्तान से कैसे जाना है, ये सारी चीज़ें आज मैं आपको बताने जा रहा हूँ। पहली बात, रोमानिया एक ऐसा कंट्री था जो यूरोप के अंदर था, शेंजन के अंदर नहीं था। लेकिन इस वक्त रोमानिया जो है वो शेंजन के अंदर आ चुका है। जिस वक्त से रोमानिया शेंजन के अंदर आया है उस वक्त से ले के अभी तक ये जो टाइम चल रहा है 2025 का, तकरीबन चंद महीने हुए रोमानिया को शेंजन के अंदर आए। तो उस वक्त से लेके अभी तक रोमानिया के अंदर जो जेन्युइन कंपनियां थी ना, जो ओरिजिनल कंपनी है, अब वो कंपनियां ही आपको वर्क परमिट के ऊपर वहाँ पर बुला रही हैं। ठीक है, उसके अलावा जितनी भी फेक कंपनियां थी जो चंद अरसे के लिए कंपनी बना के लोगों को बाहर बुला के पैसे कमाते थे, वो कंपनियां अब ख़त्म हो चुकी हैं रोमानिया के अंदर। ठीक है, उनको वर्क परमिट भी नहीं दिया जाता। अब जितनी भी बड़ी बड़ी रोमानिया के अंदर कंपनीज़ हैं जो टैक्स पेयर हैं, उन्हीं के वीज़े जो हैं वो लग रहे हैं और उन्हीं के लोग जो हैं वो नेपाल और पाकिस्तान से आ रहे हैं। अब वहाँ पर जो नौकरियाँ हैं, जो जॉब्स हैं, जैसे कि आपको पता है वेयर हाउस के अंदर, फैक्ट्रियों के अंदर, उसके बाद डिलीवरी की जॉब, और उसके साथ साथ आपको अकोमोडेशन वो आपको प्रोवाइड कर रहे हैं, खाना पीना वो आपको दे रहे हैं, जिसमें फूड अलाउंस आपको देते हैं, और प्लस आप वहाँ पर सर्वाइव कर सकते हैं, वहाँ पर रह सकते हैं। ठीक है, दूसरी बात यह है कि जब आपको वहाँ पर वर्क परमिट TRC कार्ड मिल जाता है, उस TRC कार्ड की बेस के ऊपर आप यूरोप के 28 कंट्रीज़ जो हैं वो घूम सकते हैं। ठीक है, जैसे आपको छुट्टी मिलती है कहीं भी आप घूमने के लिए जा सकते हैं। और समझदार जो लोग हैं वो वहाँ से कहीं भी नहीं जाते। वो क्या करते हैं भाई, वो वहाँ से वर्क परमिट TRC कार्ड लेकर वो ट्रैवल करने के लिए दूसरे बड़े मुल्कों में जाते हैं और वापस आ जाते हैं। उसकी वजह ये है, जब तक आप लीगल हैं किसी भी यूरोपीय यूनियन के अंदर तब तक आपकी लाइफ सेटल है। अगर आप किसी भी एक मुल्क के अंदर आप लीगल नहीं होते तो फिर आपके लिए मसले बनते हैं और आप अपनी लाइफ में स्टक होकर रह जाते हैं। इसीलिए पाकिस्तानी बहुत समझदार हो चुके हैं, नेपाली भी बड़े समझदार हैं जो वहाँ पर अपने बिज़नेस स्टार्ट कर रहे हैं। ठीक है, इसमें बेनिफिट क्या होता है मैं आपको बताता हूँ कि इसमें सबसे बड़ा बेनिफिट ये होता है कि आप किसी भी यूरोपीय यूनियन के अंदर 5 साल वर्क परमिट के ऊपर गुजारते हैं या अपना बिज़नेस करते हैं तो आपको 5 सालों के बाद एक ऐसा EU लॉन्ग रेजिडेंसी कार्ड मिल जाता है जिसकी बेस के ऊपर आप कहीं भी जाके मूव कर सकते हैं किसी यूरोपीय यूनियन के अंदर, और कहीं भी जाके जॉब के ऊपर, जॉब या बिज़नेस के ऊपर आप मूव कर सकते हैं, और वैसे भी आप कहीं भी जा सकेंगे। ठीक है, और अगर अब रोमानिया सैलरी की बात की जाए तो रोमानिया सैलरी को अगर हम देखें तो इस वक्त सैलरी इतनी है कि बंदा वहाँ पर 900, 1000, 1100, 1200 यूरो बंदा वहाँ पर कमा लेता है। ठीक है, 1000, 1200 यूरो कमा लेना कोई छोटी बात नहीं है, बड़ी बेहतरीन है। लोग वहाँ पर एक की जगह 2-2 काम करते हैं, वहाँ पर अपना सर्वाइवल कर लेते हैं। ठीक है, इसमें कोई इतनी मुश्किल नहीं है, लोग वहाँ पर कर रहे हैं, चल रहे हैं। और सबसे अच्छी बात जो अभी नज़र आ रही है, बहुत से लोग जो सोशलाइज भी नज़र आ रहे हैं कि रोमानिया के अंदर अपना होटल, अपना रेस्टोरेंट, अपनी बार्बर कट की शॉप, अपनी ग्रॉसरी की शॉप, ठीक है, चंद जो रोमानिया के बड़े बड़े शहर हैं उनके अंदर वो बना रहे हैं, अपने कारोबार स्टार्ट कर रहे हैं, अपने बिज़नेस स्टार्ट कर रहे हैं। तो ये कितनी अच्छी बात है कि पाकिस्तानी अब इस चीज़ को समझ रहे हैं कि यार जो बिज़नेस है ना वो सबसे ज़रूरी चीज़ है। बिज़नेस ऐसी चीज़ है कि जो आपको और आपके आने वाले फैमिली मेम्बर्स और दोस्तों चीज़ों को आगे लेके जा सकते हैं, जिसमें आप बिज़नेस की बेस के ऊपर रोमानिया के अंदर हैं तो आप बाहर किसी को भी बुला सकते हैं। और मैं यही बात करता हूँ लड़कों के साथ कि अगर आप रोमानिया के अंदर वर्क परमिट के ऊपर गए हैं और आप वहाँ पर सर्वाइव कर सकते हैं तो करें। उसके बाद ये है कि आप वहाँ पर चंद पैसे जोड़ के या पीछे से कुछ पैसे मंगवा लें, तो उन पैसों की बेस के ऊपर आप रोमानिया में कोई अपना बिज़नेस स्टार्ट करें जो भी आपको आता है। इसका सबसे बड़ा बेनिफिट यही है कि भाई आप अपनी फैमिली मेम्बर में से बहन भाई अजीज़ो कारब, या इसके साथ साथ ये है कि आप दोस्तों को बुला सकेंगे बिज़नेस की बेस के ऊपर रोमानिया में। इसमें आपका भी प्रॉफिट है, आप भी पैसे कमा लेंगे, आपको भी पैसा मिलेगा और उस बंदे की भी लाइफ सेटल हो जाएगी।
ٹھیک ہے، یہ بہت بڑی اپرچونٹی ہے۔ اب پاکستانی کیسے رومانیہ کے اندر جا رہے ہیں؟ اگر آپ پاکستان سے بات کریں، ڈائریکٹ آپ نے پاکستان سے جانا ہے تو آپ کو ٹائم لگ رہا ہے 1 سال 2 مہینے، 14 مہینے کا ٹائم لگ رہا ہے آپ کو پاکستان سے رومانیہ کے لیے، ٹھیک ہے۔ پیسے اتنے ہی لگ رہے ہیں جتنے دوسرے ملک سے جانے کے لیے لگیں گے۔ دوسری طرف یہ ہے جتنے بھی ہمارے پاکستانی دبئی کے اندر ہیں، UAE کے اندر ہیں، وہاں پر بہت زیادہ جو ہمارے پاکستانیوں نے اپنے ادارے بنائے ہوئے ہیں، جیسے کہ کنسلٹنسی کے دفتر بنائے ہوئے ہیں، بہت سے لوگ ان کے ذریعے سے جیسے ہی رومانیہ کی کمپنی کے ورک پرمٹ آ رہے ہیں تو ان کے ذریعے سے لوگ اپلائی کر کے وہاں پر پہنچ رہے ہیں، ٹھیک ہے۔ اس میں کیا ہے، اس میں بھی اتنے ہی پیسے لگ رہے ہیں کہ اگر درہم کی بات کی جائے یا پاکستانی کرنسی کی بات کی جائے تو تقریباً پاکستانی 10 سے لے کے 15 16 17 18 19 20 اس کے اندر پیسے لگ رہے ہیں۔ تو اس بیس کے اوپر بھی ہمارے بہت سے پاکستانی رومانیہ کے اندر پہنچ رہے ہیں ورک پرمٹ کے اوپر۔ دبئی سے جو ٹائم لگ رہا ہے وہ میکسیمم جو ہے وہ 1 سال کا ٹائم لگ رہا ہے، اور پاکستان سے بات کریں 14 مہینے اور 15 مہینے کا ٹائم لگ رہا ہے رومانیہ کے ورک پرمٹ کے لیے۔ اور یاد رکھیں، رومانیہ کے ورک پرمٹ کا پاکستان میں اس وقت یہ حالات ہیں کہ ہر بندہ کہتا ہے کہ ڈن کے اوپر، بھائی ڈن کے اوپر ہم آپ دوسروں کو باہر بھیجتے ہیں، آپ وہاں پر جاتے ہیں، کام کرتے ہیں، بزنس کرتے ہیں، جو بھی کرتے ہیں واٹ ایور، لیکن ڈن کے اوپر پاکستان میں بات کرتے ہیں۔ لیکن ایک ٹائم تھا کہ رومانیہ کا 2 3 3 4 4 مہینوں کے اندر لوگ پہنچے ہیں، لیکن اس وقت تقریباً 1.5 سال تک کا ٹائم پاکستان سے لگ رہا ہے۔ جس نے بھی اپلائی کرنا ہے وہ ابھی اپلائی کرے گا تو 1.5 سال، لیکن اگر آپ کے پاس اپرچونٹی ہے، موقع ہے، اگر آپ دبئی UAE کے اندر کسی بھی ان 7 اسٹیٹ کے اندر کہیں بھی پہنچ جاتے ہیں نا، تو اس میں آپ کو بینیفٹ یہ ہے کہ آپ وہاں سے ایزیلی آپ رومانیہ میں جا سکتے ہیں، ایزیلی۔ وہاں پر آپ کے پاس ادارے بھی ہیں، پاکستانی ادارے ہیں، وہاں پر کنسلٹنسی کے دفتر ہیں، اس کے بعد آپ خود بھی وہاں سے اپلائی کر سکتے ہیں، ٹھیک ہے۔ کیونکہ رومانیہ سب سے زیادہ جو لوگ اٹھا رہا ہے، رومانیہ کے جتنی بھی بڑی کمپنیز ہیں، میں آپ کو کلیئر بات بتا رہا ہوں، یہ کسی نے نہیں بتایا، لوگ یہی کہتے ہیں فلاں بندے کے پاس جاؤ، فلاں کے پاس جاؤ۔ جب آپ دبئی میں پہنچ جاتے ہو، بھائی کام کر رہے ہو، جاب کر رہے ہو، وہاں سے گھر واپس آئے ہو، وہاں آپ بیٹھ کے اپنا لنکڈ ان کے اوپر اور رومانیہ کی EU کی جو جابز ویب سائٹ ہے، رومانیہ کی جو جابز ویب سائٹ ہے، اس کے اوپر آپ جا کر اپنی CV پٹ کریں، وہاں ان کے ساتھ ڈائریکٹ ان کی HR کی میل ہے، ان کے ساتھ بات کریں، اپنی CV بھیجیں، بار بار بھیجیں، آپ کو وہاں سے UAE سے ایزیلی وہ آپ کو ایکسیپٹ کریں گے، ایزیلی آپ کو اٹھائیں گے اور آپ کو رومانیہ میں بلا لیں گے۔ کیوں؟ کیونکہ آپ آلریڈی ایک ایسے کنٹری کے اندر ہو جہاں پر آپ کا ایک سٹینڈرڈ ہے، لیونگ سٹینڈرڈ ہے، جہاں پر آپ رہ رہے ہو، اور ان کو بھی بینیفٹ ہے، ان کو بھی پتہ ہے کہ بندہ ٹھیک جگہ کے اوپر ہے، ان کو بھی اتنی دقت نہیں ہوگی، اتنی پریشانی نہیں ہوگی آپ کو وہاں سے اٹھانے کے لیے، ٹھیک ہے۔ تو یہ سب سے بیسٹ آپشن ہے۔ یا تو آپ کنسلٹنسی بھی کر سکتے ہو، اگر آپ کنسلٹنسی نہیں لینا چاہتے کسی کی تو بیسٹ ہے کہ آپ دبئی کے اندر ہو یا پاکستان کے اندر ہو، اور آپ کے پاس کوئی ہنر ہے، جیسے کہ ٹرک ڈرائیور ہے، جیسے کہ آپ کار مکینک ہو، جیسے کہ آپ کوئی بہت بڑے شیف ہو، یہ 2 3 4 کیٹیگری کے کام ہیں، تو آپ خود بھی اپلائی کریں۔ اگر آپ خود اپلائی کرتے ہیں تب بھی آپ رومانیہ میں جا سکتے ہیں، بہت زبردست آپشن ہے۔ پیسوں کی بات کی جائے، یہ بات جنون ہے کہ ایک انسان کا ذہن کہتا ہے کہ اتنے پیسے لگ رہے ہیں، ایک ذہن کہتا ہے، لیکن اگر آپ اپنی قسمت کی بات کریں اور کہتے ہیں کہ ہونی کو کون ٹال سکتا ہے، یا جو ہو سکتا ہے تو وہ ہو سکتا ہے، تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ واقعی ہو سکتا ہے، ٹھیک ہے۔ کوئی ایسا مشکل کام نہیں ہے، لوگ پہنچتے ہیں، آج بھی لوگ فری آف کاسٹ باہر پہنچتے ہیں، پہنچنے والے پہنچ جاتے ہیں، لیکن یہ آپ کے اوپر ہے۔ کام آپ دوستوں کو سب کو پتہ چل چکا ہے رومانیہ کے اندر کون کون سے کام اویلیبل ہیں اس وقت، ٹھیک ہے۔ ویلڈر، اس کے بعد پائپ فٹر، اس کے بعد کنسٹرکشن فیلڈ، اس کے بعد ڈیلیوری، یہ فیلڈ ہیں جن کے اندر آپ رومانیہ میں اپلائی کر کے جا سکتے ہیں۔ ٹرک ڈرائیور ہے، وہ بھی ایک فیلڈ ہے، اس کے اندر بھی آپ جا سکتے ہیں۔ دوسرا آپ یہ ہے کہ کنسلٹنسی کی اگر خدمت لینا چاہتے ہیں تو آپ ان کے ساتھ بات کر کے پھر آپ ان کے ذریعے سے باہر چلے جائیں، یہ آپ کے اوپر ہے، آپ کو جو بھی راستہ پسند ہے کوشش کریں۔ ایک دفعہ میں آپ کو یہ ریکویسٹ کرتا ہوں کہ کچھ ٹائم اپنے آپ کو 1 مہینہ 1.5 2 مہینے 3 مہینے آپ کو اتنا دیں کہ اگر آپ دبئی کے اندر ہیں یا پاکستان کے اندر ہیں تو آپ اپلائی کریں۔ میں آپ کو اپنا واقعہ سناتا ہوں کہ جب میں دبئی کے اندر تھا تو مجھے جاب نہیں تھی مل رہی، میں نے پورا 1 مہینہ دن رات اپلائی کرنے کی کوشش کی ہے، دن رات CVیاں بھی لے کر گیا ہوں، دن رات اپلائی کرنے کی کوشش کی ہے۔ جب 1 مہینے میں 4 دن باقی تھے، 4 دن رہ گئے تھے، تب جا کے میری ایک جگہ پر CV ایکسیپٹ کی گئی، مجھے وہاں سے ایکسیپٹنس کی میل آئی کہ ہم نے آپ کا جو رسپانس ہے وہ ایکسیپٹ کیا ہے، اب آپ یہاں ہمارے پاس آئیں گے فلاں ڈیٹ کو، ہم آپ کا انٹرویو کریں گے۔ تو اسی لیے نیگیٹو ہونے کی ضرورت نہیں ہے، پازیٹیو رہیں،
پازیٹیو رہتے ہوئے اپلائی کریں. اپلائی کرتے یہ نہیں ہے ساتھ کیا ساتھ ہی رسپانس آ گیا. ٹائم لگتا ہے, ٹائم لگائیں, محنت کریں, اللہ تعالیٰ کی ذات پہ یقین رکھیں, ساتھ دعائیں کریں, آپ پہنچ سکتے ہیں. ٹھیک ہے, آپ پہنچ سکتے ہیں. رومانیہ بہت اچھا کنٹری ہے, بہت زبردست کنٹری ہے, اور اس کنٹری میں اگر آپ چلے جاتے ہیں وہاں پر بزنس کرتے ہوئے بہت کچھ کر سکتے ہیں. وہاں پر اپنی فیملی کو بھی سیٹل کر سکتے ہیں, اور آگے چل کے آپ بڑے ملکوں میں بھی جا سکتے ہیں. مجھے دعاؤں میں یاد رکھیے گا. انشاءاللہ ملتے ہیں ہم آپ کو نیکسٹ ولاگ میں. ہمیں دیں اجازت. اللہ حافظ.